فرمود تمس کی اگر سہ پریت کھوٹ سہ چان دی جمعۃ الوداعچ نماز مے آو سہ رب سند حکم کون رب سند حکم یہ امے درودچ مٹھاس یس مینس اخ ثکس حکم دیت قلمس سہ لکھ تقریر عرشس پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اس بوز سہ تم قلمچ آواز کمی پنہ والد سند شکر مبارک مز کیا بوز کریم اما بیت چونکہ آج جمعۃ الوداع یہ اہ مسلمان خاطر خوشی ہند دہ اس حضرت ماہ شیام اس پہ آو بابرکت وول رت یم سی اس مسلمان خوشی خوشی گھن اور اخ اکس مدد یت من کران اخ اکس لول بھران اور یت من خدا سن خدا ون قدو سن عبادت کران اور یت اس مرکزی جامع مسجد شپین من گس نمبرس پہ مان یت پڑا ساس بجو لکو جمعۃ الوداع کورک نماز ادا یت زن ساس بج لک اور انشاء اللہ رحمان سپد تمام فیض یاب اور مستورات یل زن نبر اندر آئی نماز ادا کرنے تمام انتظام بڑ رت پہ آمت کرنے اس مسلمان امیک مبارک بادی کران جمعۃ الوداع آج بیس بہ گزارش کران لکن پن دوستن بزرگن کہ یم زن سن حقدار امیدوار صدقہ فطر زکات یہ گھ تم نش وات کی تم تن عید کر رز خوشی سان تم گھن محسوس گھن کہ خدا نخواستہ اہس نا یا یتیم تم پروری کرن سون حق کی ات من کر اللہ تعالیٰ سن بجائی تو رزر بہترین بہتر یہ مرکزی جامع مسجد بچت بست سیکٹری اوقاف جامع مسجد شپین کی طرف یہ ونان کہ اس جمعۃ الوداع یہ سان خاطر خوشی ہند مبارک دہ باقی وسلام